السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین و ناظرین محتشم، ایک بہت خوبصورت غزل پیش خدمت ہے، غزل کو مکمل سنیے گا، انشاءاللہ آپ کو لطف آئے گا۔ تو لکھا ہے کہ نکھرا شوق ہے حسن تیرا ماہ کامل کی طرح، نکھرا شوق حسن تیرا ماہ کامل کی طرح، چہرہ کھلا گلاب تو آنکھیں کمل کی طرح، اور منظر نے پائی ہے چمک تیرے عکس رخسار سے، منظر نے پائی ہے چمک تیرے عکس رخسار سے، بکھری بکھری زلفیں تیری متوالے بادل کی طرح، اور تیرا سراپا دیے کلو یا کہوں مثل شمع، تیرا سراپا دیے کلو یا کہوں مثل شمع، ہاتھ تیرے چاندنی چندر بدن مشل کی طرح، اور جلوہ مثل حور شمائل کامت ہے تیری سرو، جلوہ مثل حور شمائل کامت ہے تیری سرو، ہونٹ ہیں تیرے دل ربا گل مخمل کی طرح، اور گردن تیری مثل سراہی غضب ہے زہرہ جبیں، گردن تیری مثل سراہی غضب ہے زہرہ جبیں، روشن روشن ساکھ تیری کرنے کومل کی طرح، اور پائے ناز کے کیا کہنے تیرا چلنا رقص طاؤس، پائے ناز کے کیا کہنے تیرا چلنا رقص طاؤس، ابرو تیرے تلوار تو نین ہیں قاتل کی طرح۔ اور لکھا ہے کہ کشش دل ران تیری اور فتنہ جہاں قمر، کشش دل ران تیری اور فتنہ جہاں قمر، شوخ چنچل ادائیں تیری بے کل پائل کی طرح۔ اور مقتا پیش خدمت ہے کہ غنچہ دہن تو سیمی بدن تو ہے شہباز سخن، غنچہ دہن تو سیمی بدن تو ہے شہباز سخن، تیری حرف سرائی محفوظ نغمہ بلبل کی طرح، تیری حرف سرائی محفوظ نغمہ بلبل کی طرح۔